एक हदीस और सुनाता हूँ जिसे इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह किताबुल हज के अंदर लाए, रिवायत इस तरह वान ज़ुबैर इब्न अरबी قال سأل رجل ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن استلام الحجر فقال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يستلمه ويقبله فقال أرأيت إن زحمت أرأيت إن غلبت قال إجعل رأيت باليمن وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يستلمه ويقبله رواه البخاري في كتاب الحج حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث کو ایسے کتاب الحج کے اندر لائے راوی حضرت زبیر ابن عربی ہیں وہ کہتے ہیں کہ ایک آدمی آیا اور حضرت عبداللہ ابن عمر سے پوچھا ایک سوال کرنا ہے کہا کہ پوچھو کہا کہ وہ حجر اسود کے ساتھ کیا کیا جائے وہ کالے پتھر کے ساتھ وہ بلیک سٹون جو اس کے ساتھ کیا کیا جائے بولے چومو اس کو طواف کرتے وقت وہیں سے چومو وہیں سے شوط شروع ہوتا ہے چکر وہیں سے شروع ہوتا ہے تو چوم لو اس کو اور اگر چوم نہ سکو تو استلام کر لو سلام کر لو تو یہ دو کام کرنے ہیں بعد بعد ہوتا ہے آدمی چوم نہیں پاتا اس کو بھیڑ اتنی ہوتی اور کہیں کہیں میں نے دیکھا کہ کالے لڑکے ہوتے ہیں سب بڑے تگڑے ہوئے وہ بھیڑ کے اندر ایسے ہاتھ ڈالتے ہیں ایسے ہاتھ ڈالتے ہیں ایسے بھیڑ کو ایک طرف کر دیتے ہیں اور جاتے ہیں وہاں چوم لیتے ہیں یہ غلط ہے یہ کسی کو تکلیف پہنچا کر حجر اسود کی تقبیل ہے اس کا چومنا درست نہیں ہے جائز نہیں ہے اگر آپ چوم سکیں آسانی کے ساتھ تو چوم لیں ورنہ استلام کر لیں سلام کر کے آگے بڑھ جائیں تو انہوں نے پوچھا کہ کالے پتھر کے ساتھ حجر اسود کے ساتھ کیا کیا جائے کہا کہ چوم لو اگر پہنچ سکو وہاں تک اور اگر نہ پہنچ سکو تو استلام کر لو سلام کر لو اور آگے بڑھو یہ کیا بولے اب دیکھو حدیث اور حدیث بھی سنا دیا انہوں نے کیا وقد رأيت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يستلم ويقبل میں نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا تو استلام کرتے تھے یا چوم لیتے تھے بس ہو گیا انہوں نے دلیل بھی دے دی کہ چھونا ہے یا چومنا ہے چھونا ہے یا چومنا ہے یہ دونوں چیز چپ چاپ ہو جانا چاہیے چپ چاپ مان لینا چاہیے اب یہ کہتے ہیں ارأيت ارأيت معنی اگر آپ بتائیے ارأيت ذرا بتائیے ان زحمت اگر میں بھیڑ میں پھنس جاؤں تو ارأيت ان غلبت ذرا یہ بتائیے کہ میں مغلوب کر دیا جاؤں کوئی دوسرا ہٹا دے مجھے تو اگر ایسا اگر ایسا حضرت عبداللہ ابن عمر نے کہا کہاں سے آیا ہے بولے گوپال گنج سے بولے یہ اپنا اگر مگر گوپال گنج میں چھوڑ دے رائے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یستلم ویقبلو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے کہ آپ استلام کرتے تو وہ جو تقبیل کرتے تو بوسہ دیتے تھے کہاں سے آیا بولے یمن سے کہا کہ ایجال آ رہی تھا بل یمن یہ اپنا اگر مگر یہ یمن میں چھوڑ کر کے آ جا حدیث سنا دی تو پھر اگر مگر کیوں کرتا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آ گئی استلام کی اور تقبیل کی پھر تیرا اگر مگر یہ اگر مگر جا کر کے یمن میں چھوڑ کر کے آ جا اللہ ایسی اتباع کرتے تھے صحابہ کرام کوئی بھی بات اگر نبی کی سنت کے خلاف دیکھتے تھے جو محبت کا تقاضا ہے وہ کہتے تھے کہ نبی کی بات آ جانے کے بعد تو نبی کی بات نہیں ماننا تو محبت کیسی تقاضا یہ ہے کہ تو کرے